السلام علیکم، میں ہوں سید اکرم خان نیازی، نیازی ٹیکس سے۔ اچھا، بہت سارے دوست مجھے میسج کر رہے تھے کہ فیس بک آئی ڈی ہے، اس کو فالو پر کیسے لگائیں۔ فیس بک آئی ڈی کو پہلے تو اب تو آتا ہے ایڈ فرینڈ کیا جاتا ہے، اس کو فالو پر کیسے کریں۔ آج یہ آپ کے لیے بہت ہی اچھی ویڈیو ہے کہ آئی ڈی کو فالو پر کیسے لگائیں۔ ویڈیو پر جانے سے پہلے میرے چینل نیازی ٹیک کو سبسکرائب کر دیں، اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی آل پر کلک کر دیں تاکہ ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ آئیے چلتے ہیں فیس بک کی طرف۔ ہم بھی فیس بک میں آ چکے ہیں۔ فیس بک میں آنے کے بعد سب سے پہلا جو کام کرنا ہے آپ نے، تھری ڈاٹ پر آنا ہے۔ تھری ڈاٹ پر آنے کے بعد سب سے نیچے آنا ہے سیٹنگ اینڈ پرائیویسی۔ اس میں آنے کے بعد نیچے سیٹنگ پہلے نمبر پر پرسنل انفارمیشن، ٹرانسلیشن فار پوسٹ، ایڈ پیمنٹس، فیس بک پہ سیکورٹی اینڈ لوگن، ایپس اینڈ ویب سائٹس، انسٹنٹ گیم، بزنس اسٹینڈ، پرائیویسی سیٹنگ، فیس ریگولیشن، پروفائل اینڈ ٹریس، پبلک پوسٹ۔ یہ جو پبلک پوسٹ ہے اس پر آپ کلک کریں۔ پبلک پوسٹ پر کلک کرنے کے بعد آپ پہ جو پہلا ہوگا وہ فرینڈ پر لگا ہوا ہوگا، آپ نے اس کو پبلک کرنا ہے۔ پبلک کرنے کے بعد یہ بھی فرینڈ پر لگا، ہو کین سی یور فالوور آن یور ٹائم لائن، پبلک پبلک پوسٹ کمنٹ، چوز ہو الاؤڈ ٹو کمنٹ آن یور پبلک پوسٹ، پیپل ٹائپڈ آن یور پبلک پوسٹ اینڈ دیئر فرینڈ میں اسٹل بی ایبل کمنٹ۔ یہ بھی آپ نے پبلک پر کر دینی ہے۔ اور جو چوتھا ہے پبلک پوسٹ نوٹیفیکیشن، ایوری ون کہنا فرینڈ ٹو فرینڈ۔ پبلک پروفائل انفو، اس کو بھی آپ پبلک پر کر دیں۔ یہ سب ہو گیا، آپ فیس بک پوری فیس کو آن کر آف کر دیں۔ آپ کی آئی ڈی جو ہوگی وہ فالو پر آ جائے گی۔ اور اچھا، ایک کام اور بھی کرنا ہے، یہاں پر لینگویج میں آ رہا ہے، لینگویج آپ جو بھی چوز کرنا چاہیں چوز کر سکتے ہیں۔ یہ فارسی ہے، اردو بھی ہے، جو اس طرح کی کوڈ جنریٹر، اس میں کوڈ جنریٹر میں ہوتا ہے۔ انٹرنیٹ تھوڑا سلو ہے، چلو اس کو رہنے دیں۔ موبائل سینٹر، جیز، ایکٹیویٹی، ڈیوائس روپے، اسٹوڈنٹ میں پریسی، شارٹ کٹ سیٹنگ۔ اس طرح آپ مکمل ایڈی کی سیٹنگ کر سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کرنا اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دینا۔ شکریہ۔